बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, फेथ इनसाइट से मैं हूँ आपका मेज़बान नासिर महमूद। आज आपको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बहुत ही कुर्बानी देने वाले सहाबी का वाक़या सुनाना चाहता हूँ, जिनका नाम हज़रत अबू बसीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। इनका वाक़या साहिबान ईमान के लिए बहुत ईमान अफरोज़ है और दिलों को राहत बख्शने वाला है, और ईमान की खातिर, इस्लाम की खातिर जद्दोजहद करने, जिहाद करने, मुजाहदा करने, कोशिश करने के लिए इंसान को एक हिम्मत और जुर्रत देता है। और एक बात सिखाता है कि इंसान अकेला ही क्यों ना हो, अगर उसके अंदर ईमान की ताकत हो, जुर्रत हो, इस्तिकामत हो, तो बड़ी से बड़ी ताकतों को इंसान शिकस्त दे सकता है। वाक़या बयान करना और किस्सा बयान करना ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सुन्नत है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपने अम्बिया के भी और गैर अम्बिया के वाक़यात भी बयान किए, और ये जो वाक़यात बयान किए, इन वाक़यात के पीछे रब्बे ज़ुल जलाल ने एक हिकमत बयान की। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी इन वाक़यात का फ़ायदा बयान करते हुए इरशाद फरमाया, लक़द कान फ़ी क़ससिहिम इब्रतन लिउलिल अलबाब। ए मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो हम अम्बिया के वाक़यात बयान करते हैं ना, इनमें समझदार लोगों के लिए निशानियां हैं। और फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम के लिए क्या फ़ायदा इसका? फरमाया, कुल्लन नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइर रुसुल मा नुसब्बित बिही फुआदक। ए मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम ये जो सारे अम्बिया के वाक़यात बयान करते हैं, इससे आपके क़ल्ब अतहर को साबित कदमी अता करते हैं। वजाअक फ़ी हाज़िहिल हक़, और इन वाक़यात में सच्चाई बयान करते हैं। व मौइज़तन व ज़िक्रा लिल मुमिनीन, और नसीहत है और याद दहानी है मोमिनीन के लिए। यानी वाक़यात जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अम्बिया गुज़रे या पिछली उम्मतों के औलिया गुज़रे, उनके वाक़यात साहिबान ईमान के लिए, ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और समझदार लोगों के लिए एक नसीहत है और फ़ायदे का बायस हैं। यकीनन हुज़ूर अलैहिस्सलाम के अपने ज़माने में जो वाक़यात हुए, हुज़ूर के सहाबा के साथ जो वाक़यात हुए, हुज़ूर की उम्मत के औलिया के जो वाक़यात हुए, ये अपनी नस्लों को सुनाने से ईमान की ताकत और क़ुव्वत मिलती है। ऐसे ही चंद वाक़यात में, बेशुमार वाक़यात में, एक वाक़या सैयदना अबू बसीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का है। आप लोग जानते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुफ़ार के साथ मुआहिदा किया, एक सुलह की, सुलह हुदैबिया, उस सुलह में एक शर्त थी कि मुसलमानों में से कोई शख्स अगर काफिर होकर मदीना से मक्का आना चाहे तो मक्का वाले उसे वापस करने के पाबंद नहीं हैं, लेकिन अगर कोई शख्स मुसलमान हो जाए और मक्का से मदीना चला जाए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाबंद होंगे कि उसे वापस करें। ये वो शर्त थी जिस पर काफ़ी लोग परेशान थे। सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु समेत बहुत सारे लोगों को इस शर्त के मानने की समझ नहीं आ रही थी। वो हुज़ूर से सवाल करते, आका क्या हम हक़ पर नहीं हैं? हुज़ूर अलैहिस्सलाम खामोश रहते। वहाँ का वाक़या सुलह हुदैबिया का फिर किसी दिन बयान करूँगा कि उस मौके पर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार की इन शराइत को तस्लीम किया और इस सुलह को रब्बे ज़ुल जलाल ने फ़त्ह मुबीन करार दे दिया, वहाँ सहाबा का क्या हाल था, उस तरफ अभी नहीं जाता। बात यहाँ तक है कि अभी ये वाक़या जब लिखा जा रहा था मुआहिदा, तो लिखवाने के लिए कुफ़ार कुरैश की तरफ से जो शख्स आया था, सुहेल था, उसका अपना बेटा अबू जंदल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो मुसलमान थे और उनका वालिद सुहेल उन्हें तकलीफ़ें देता था। वो उसकी मौजूदगी में हज़रत अबू जंदल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बैअत रिज़वान के मौका पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम के पास सुलह के मौका पर पहुँचाए। हुदैबिया के मकाम पर आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुहेल, जो इनका वालिद था हज़रत अबू जंदल का, उसने वापस करने के लिए कहा तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उनको भी वापस कर दिया। आका ने फरमाया था, ए अबू जंदल, हमने मुआहिदा कर दिया। हज़रत अबू जंदल अपने ज़ख्म दिखाते थे, अपने कपड़ा उठा के अपनी टांगों पर, अपने बाजुओं पर, अपनी पीठ पर जुल्म व सितम के निशानात दिखाते थे, मगर आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, या अबा जंदल इस्बिर वहतसिब, ए अबू जंदल सब्र करो और अल्लाह की बारगाह से सवाब की उम्मीद रखो। इन्नल्लाह जाइलुन लका व लिमन मअका मिनल मुस्तदअफीन फरजन व मखरजा, अल्लाह तुम्हारे लिए और जो कमज़ोर और मुस्तदअफीन हैं, ज़ईफ़ लोग मक्का में,
ان کے لیے اللہ یہاں سے نکلنے کا اور ان کے لیے آسانی کا کوئی نہ کوئی راستہ رب ذوالجلال بنائے گا۔ فَإِنَّا قَدْ أَقَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ إِنَّا قَدْ أَقَدْنَا مَعَ الْقَوْمِ صُلْحًا، ہم نے اس قوم کے ساتھ صلح کر لی ہے۔ وَآطَيْنَاهُمْ وَآطُونَا عَلَى ذَلِكَ عَهْدًا، ہم نے بھی اور انہوں نے بھی ہمارے ساتھ ایک معاہدہ کر لیا، ہم دونوں نے آپس میں وعدہ کر لیا۔ وَإِنَّا لَا نَغْدِرُ، اور اے ابو جندل ہم اپنے وعدے سے نہیں پھریں گے۔ حضرت ابو جندل جب واپس گئے کئی صحابہ روتے تھے، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے کہ ہم اپنے ایک مسلمان بھائی کو اس طرح ان کے ساتھ واپس بھیج رہے ہیں، مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے وعدے کے بہت پابند تھے۔ آقا جب یہاں سے واپس پہنچے مدینہ منورہ میں، تو جو پہلے بزرگ صحابی مکہ سے مدینہ پہنچے، ان کو نہیں علم تھا، یا اگر علم تھا بھی تو تکالیف سے اتنی مصیبتوں میں آگے کہ مکہ میں رہنا ان کے لیے ممکن نہ ہوا۔ مدینہ منورہ پہنچنے والے پہلے صحابی حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ حضور علیہ السلام کے پاس ٹھہرے، کچھ دنوں بعد کفار کی طرف سے 2 اشخاص انہیں لینے کے لیے واپس پہنچ گئے، اور انہوں نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا کہ ہمارا اور آپ کا معاہدہ ہے، اور ابو بصیر مدینے آیا ہوا ہے، ہمیں علم ہے، آپ اسے واپس کریں۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واپس بلایا اور فرمایا، اے ابو بصیر، ہم نے ان کے ساتھ معاہدہ کر رکھا ہے اور آپ کو واپس جانا ہے۔ وہ بہت روئے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ لوگ مجھ پر ظلم کریں گے، یہ مجھے میرے دین سے پھیریں گے، مجھے تکلیف اور مصیبت میں ڈالیں گے۔ آقا کیا آپ مجھے ان کے حوالے کرنا چاہتے ہیں جو مجھے میرے دین سے پھیر دیں گے؟ آقا نے فرمایا یا ابا بصیر انا قد آتینا ہؤلاء القوم ما قد علمت، اے ابو بصیر جو معاہدہ ہو چکا ہے تجھے اس کا علم ہے۔ ولا يصلح لنا فی دیننا الغدر، اور ہمارے دین میں وعدے سے پھرنا جائز نہیں ہے۔ ان اللہ تعالی جاعل لک ولمن معک من المسلمین فرجا ومخرجا، اللہ تمہارے لیے اور تمہارے ساتھ جو اور مسلمان ہیں وہاں پر، ان کے لیے کوئی نہ کوئی نکلنے کا راستہ اور آسانی ضرور بنائے گا۔ حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان 2 قریش کے بھیجے ہوئے اشخاص کے ساتھ واپس چل پڑے، اور جب واپس پہنچے مدینہ منورہ سے کوئی 5 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، 9.5 کلومیٹر بنتا ہے، 9 کلومیٹر۔ ذوالحلیفہ، جو لوگ عمرہ کے لیے گئے مدینہ منورہ سے جب آپ مکہ آتے ہیں تو جس جگہ رک کر احرام باندھتے ہیں، یہ ذوالحلیفہ یا بئر علی بھی اس کا نام ہے، یہاں پر رکتے ہیں، یہ میقات ہے مدینہ سے عمرہ کے لیے آنے والوں کا۔ یہاں پر جب پہنچے 9 کلومیٹر کا فاصلہ، تقریباً ابھی مکہ کو 450 کلومیٹر رہتے تھے، جب یہاں پر پہنچے تو آپ نے ایک شخص کو اس کی تلوار لی، باتوں میں لگایا اور قتل کر دیا۔ جب اسے قتل کیا تو واپس اس کی تلوار، جس شخص دوسرا جو تھا وہ ڈر گیا، وہ دوڑ کے مدینے آیا، یہ بھی اس کے پیچھے پیچھے دوڑتے ہوئے مدینہ منورہ آ گئے۔ یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ کافر قریش مکہ کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس شخص نے میرے ساتھی کو قتل کر دیا، اب آپ اسے میرے حوالے کریں اور اسے منع کریں کہ ایسا نہ کرے۔ حضور علیہ السلام نے جب اس کے یہ الفاظ سنے، بخاری شریف کی حدیث ہے، آقا نے فرمایا ویل ام مسعر حرب لو کان لہ احد، آقا نے فرمایا اس کی ماں اس کو روئے، اگر اس کے ساتھ مدینہ کا کوئی شخص ساتھ دے دیتا نا ابو بصیر کے تو یقیناً جنگ بھڑک اٹھنی تھی۔ حضرت ابو بصیر نے یہ الفاظ سنے کہ حضور اپنے معاہدے کے اتنے پابند ہیں، وہ وہاں سے کھسکے اور نکل گئے۔ وہاں سے جب نکلے تو مدینہ سے دور جا کر ساحل سمندر کے پاس عیس کی مقام پر، عین یہ سواد، وہ رک گئے۔ اس مقام پر رک گئے۔ حضور علیہ السلام کے پاس کفار نے پیغام بھی بھیجے، لیکن آقا نے فرمایا اب وہ مدینے میں نہیں ہے، میری کوئی پابندی نہیں۔ یہ ابو بصیر وہاں عیس کے مقام پر رک کر کفار کا کوئی بھی قافلہ آتا اسے رات کے اندھیروں میں گزرتے، قافلوں کو پریشان کر دیتے، ان سے مال ان کا چھین لیتے، انہیں مالی طور پر اور معاشی طور پر نقصان پہنچا دیتے۔ اب مکہ سے جو بھی شخص نکلتا، مدینے میں تو پناہ نہیں تھی، حضور علیہ السلام معاہدے کے پابند تھے، وہ حضرت ابو بصیر کے پاس جا کر عیس میں ٹھہر جاتا۔ یہ ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صلح حدیبیہ کے وقت میں آئے تھے، یہ بھی کسی طرح جان بچا کر وہاں پر پہنچ گئے۔ یہ چھوٹا سا ایک گروہ بن گیا، اور عیس کے مقام پر جو بھی گزرتا یہ اس کو قتل کرتے، لوگوں کو معاشی طور پر انہیں کمزور کرتے۔ اتنے تنگ آگے مکہ کے لوگ، اتنے تنگ آگے ان چند افراد کی وجہ سے کہ حضور علیہ السلام کے پاس اپنے بندے بھیجے، خدا کے واسطے دیے، اپنی رشتہ داری اور قرابت کے واسطے دے کر سوال کیا کہ اے محمد ان کو واپس بلا لو۔ ناظرین کرام، وہ حضور کا صحابی، حضور کا عاشق حضرت ابو بصیر جو دین کی خاطر وہاں جد و جہد کر رہے تھے، آقا نے ان کو خط لکھا۔
خط لکھوایا، اے ابو بصیر واپس آ جاؤ۔ جب خط ان کے پاس پہنچا، یہ شدید بیماری میں نزع کی حالت میں تھے اور وفات کا وقت ان کا قریب تھا۔ حضور کا خط دیکھا، حضور کے الفاظ پڑھے، آنکھوں سے لگایا، وصال فرما گئے۔ حضرت ابو جندل نے ان کو وہیں نہلایا، وہیں ان کو دفنا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خط کے پہنچنے تک کا واقعہ امام بخاری نے بیان کیا۔ آگے مغازی میں موسیٰ بن عقبہ نے اس کو بیان کیا، پھر کئی سیرت نگاروں نے بیان کیا کہ ان کی قبر کے پاس ایک قبر بھی بنائی اور ان کے بعد ایک مسجد بنائی، اور ان کے باقی ساتھی واپس آ کر مدینہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ زندگی میں رہتے رہے۔ اس ایک شخص نے اپنے ساتھ تھوڑے سے لوگوں کو ملا کر پوری مکہ کی ریاست کو جو ناکوں چنے چبوا دیے۔ یہ جرت، یہ استقامت، یہ بہادری آج مسلمانوں کو سیکھنی ہوگی، تاکہ اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کی امت کے ساتھ اپنی محبت اور مہربانی کی مدد و نصرت کے مظاہر عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔